حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا ابن أبي حازم عن أبيه عن سهل بهذا وقال ما كنا نقيل ولا نتغدى إلا بعد الجمعة. صحابہ کرام کیا کہتے ہیں کہ ہم کیلولہ نہیں کرتے تھے اور کھانا نہیں کھاتے تھے مگر جمعے کی نماز پڑھ کے، یعنی جمعے کے دن جمعہ پڑھ کے کھانا اور کیلولہ ہونا چاہیے، اور عام دنوں میں جیسے گرمی وغیرہ ہے تو کھانا کھا کے تھوڑا آرام کر کے بھی ظہر کی نماز پڑھی جا سکتی ہے. باب القائلہ بعد الجمعہ، جمعہ کے بعد قیلولہ کرنا. حدثنا محمد بن عقبت الشیبانی قال حدثنا ابو اسحاق الفزاری عن حمید قال سمعت انس یقول کنا نبکر الی الجمعہ ثم نقیل. حضرت انس کہتے ہیں کہ ہم جمعہ جلدی پڑھتے، نبکر بکرا کہتے ہیں نا صبح کو، جلدی پڑھتے تھے ثم نقیل پھر قیلولہ کرتے تھے. حدثنا سعید بن ابی مریم قال حدثنا ابو غسان قال حدثني ابو حازم عن سهل قال كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم الجمعه ثم تكون القائله، کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جمعہ پڑھتے پھر قیلولہ کیا کرتے تھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابواب صلاۃ الخوف، خوف کی نماز کا بیان. وقول اللہ تعالی، اللہ تعالی کا فرمان ہے، آیت ہے قرآن پاک کی، واذا ضربتم في الارض، جب تم زمین میں سفر کرو، فلیس علیکم جناح، تو تم پر کوئی گناہ نہیں، ان تقصروا من الصلاۃ، کہ نماز کو کم کر لو، قصر پڑھو، ان خفتم، اگر تمہیں ڈر ہو، ان یفتنکم الذین کفروا، کہ فتنے میں ڈال دیں گے تم کو وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، ان الکافرین کانوا لکم عدوا مبینا، کیونکہ کافر تو تمہارے کھلے دشمن ہیں. وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ، اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد اللہ تعالیٰ کا کہ جب آپ ان کے درمیان موجود ہوں تو کیا کریں، فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ، آپ ان کے لیے نماز قائم کریں، یعنی جماعت سے پڑھائیں، فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ، اور چاہیے کہ کھڑا ہو ایک گروہ ان میں سے، ماں کا آپ کے ساتھ، وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ، اور چاہیے کہ وہ نماز میں بھی اپنا اسلحہ اٹھا کے رکھیں، فَإِذَا سَجَدُوا، پھر جب وہ سجدہ کر لیں، فَلْيَكُونُوا مِن وَرَائِكُمْ، تو وہ تمہارے پیچھے آ جائیں، وَلْتَأْتِ طَائِفَةٌ أُخْرَى، اور چاہیے کہ دوسرا گروہ آ جائے، لم یصلوا، جس نے ابھی نماز نہیں پڑھی، فلیصلوا معک، تو وہ آپ کے ساتھ نماز پڑھ لیں، ولیأخذوا حذرهم، چاہیے کہ احتیاط لیے رہیں، واسلحتهم، اور اسلحہ اٹھائے رکھیں، ود الذین کفروا، کافر چاہتے ہیں، کیا چاہتے ہیں، لو تغفلونا، کاش تم غافل ہو جاؤ، ان اسلحتکم، اپنے اسلحے سے، وامتعتکم، اور اپنے ساز و سامان سے، فتیمیلون علیکم میلتا واحدہ، پھر تم پر جھپٹ پڑے، یک بارگی جھپٹنا، ولا جناح علیکم، اور تم پہ کوئی گناہ نہیں، ان کان بکم اذم من مطر، کہ اگر بارش کی وجہ سے تمہیں کوئی تکلیف ہو، او کنتم مرضا، یا تم بیمار ہو، ان تدعوا اسلحتکم، کہ اپنا اسلحہ ایک طرف رکھ دو، یعنی جنگ میں ہر حال میں اٹھائے رکھنا فرض نہیں، اگر بوجہ مجبوری اسلحہ نہ اٹھا کے چل پھر سکو، پھسلن کا ڈر ہو، بیمار ہو کہ اٹھائی نہیں پا رہے، تو اسلحہ اتارنے میں بھی گناہ نہیں ہے. یہ اس لیے بات کی گئی کہ پیچھے گزرا نا کہ نماز میں بھی اسلحہ اٹھا کے رکھو، تو اس سے شبہ پڑ گیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اگر نماز میں اٹھانا اتنا لازم ہے تو ہر حال میں ہی اٹھانا چاہیے، پر معنی عذر کی وجہ سے نہ بھی اٹھاؤ تو معاف ہے. وخذوا حذرکم، لیکن پھر بھی احتیاط رکھو، ان اللہ اعد للکافرین عذابا مہینا، بے شک اللہ نے کافروں کے لیے خوار کرنے والا رسوا کن عذاب مہیا کر رکھا ہے. تو اکثر علماء کے نزدیک یہ آیت جو ہے یہ سفر میں قصر کرنے کے بارے میں ہے، کہ شروع میں جیسے آتا ہے نا کہ جب تم زمین میں چلو تو کوئی حرج نہیں کہ نماز قصر کر لو، ان خفتم، خاص طور پر اگر تمہیں ڈر ہو، دشمن کا خوف ہو، تو اس لیے بعض نے کہا نہیں یہ صرف دشمن کے خوف کے وقت، اور بعض نے کہا نہیں سفر بھی اور دشمن کا خوف، دونوں چیزوں میں قصر ہو سکتی ہے. لیکن بعض لوگ آج بھی یہ کہتے ہیں ویسا ہی جیسے حضرت عبداللہ بن عمر سے کہا گیا کہ ہم قرآن میں تو کہیں قصر کا ذکر نہیں پاتے مسافر کے لیے، تو انہوں نے کہا کہ ہم تو وہی کرتے ہیں جو ہم نے اپنے پیغمبر کو کرتے ہوئے دیکھا. یعنی اگر قرآن میں تم سمجھتے ہو کہ یہ آیت جو ہے یہ عام مسافر کے لیے نہیں بلکہ صلاۃ خوف کی نماز ہے یہاں، تو ہم نے اپنے حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عام سفر میں جو کہ خوف کے علاوہ بھی ہوتا تھا اس میں بھی قصر کرتے ہوئے دیکھا، اس لیے ہم قصر کرتے ہیں. جس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ صرف جنگ کی حالت میں قصر نہیں بلکہ عام حالات میں بھی مسافر قصر کر سکتا ہے. اور پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کو یہ سعادت نصیب تھی کہ ہر چیز میں سنت کے اتباع میں سب سے آگے ہوتے. اب احادیث ہیں. حدثنا ابو الیمانی قال اخبرنا شعیب عن الزہری قال سألته هل صلى النبي صلى الله عليه وسلم یعنی صلاۃ الخوف. شعیب کہتے ہیں کہ میں نے زہری سے پوچھا کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوف کی نماز پڑھا کرتے تھے، کیونکہ قرآن میں جو ذکر آیا ہے، کیا آپ نے واقعی ایسے کیا؟ قال، تو انہوں نے جواب دیا. کس نے جواب دیا؟ زہری نے. اخبرنی سالم ان عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما قال غزوت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم،
کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگ میں گیا، قبل نجد، نجد کی طرف، تہامہ اور یمن سے لے کے عراق اور شام تک کا علاقہ، فوازین العدو، تو ہم نے مقابلہ کیا یا سامنے آئے دشمنوں کے، یہ جو نجد کی طرف ہوا تھا نا، یہ غزوہ ذات الرقاع تھا، فصاففنا لہم، پھر ہم نے ان کے لیے صفیں باندھ دی، یعنی دشمن کے سامنے جب ہم آئے تو ہم نے صفیں باندھ لی، فقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے، یصلی لنا، نماز پڑھا رہے تھے ہم کو، فقامت طائفۃ معہ، تو ایک گروہ آپ کے ساتھ کھڑا ہو گیا، تصلی نماز پڑھ رہا تھا، واقبلت طائفۃ، اور سامنے آ گیا ایک گروہ، علی العدو، دشمن کے، یعنی پورا لشکر دو حصوں میں بٹ گیا، ایک حصہ دشمن کے مقابلے پہ آ گیا اور دوسرا نماز پڑھنے لگ گیا، ورقع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور رکوع کر لیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، بمن ساتھ اس کے جو معہ آپ کے ساتھ تھا، وسجد سجدتین، اور آپ نے دو سجدے کیے، یعنی سب لوگوں نے دو سجدے کی، ثم انصرفوا، پھر یہ لوگ چل دیے، کہاں؟ دشمن کے سامنے، مکانت طائفۃ التی، اس گروہ کی جگہ پر، لم تصلی، جس نے ابھی نماز نہیں پڑھی تھی، فجاؤ، پھر وہ آ گئے، کون آ گئے؟ وہ دوسرے جو ابھی نماز جنہوں نے نہیں پڑھی تھی، فرقع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہم رکعتن، تو آپ نے ان لوگوں کو ایک رکعت نماز پڑھائی، وسجد سجدتین، دو سجدے کیے، ثم سلم، پھر آپ نے سلام پھیر دیا، فقام کل واحد منہم، تو ان میں سے ہر ایک خود کھڑا ہوا، فرقع لنفسہ رکعتن، تو انہوں نے اپنے لیے ایک ایک رکعت پڑھ لی، وسجد سجدتین، اور دو دو سجدے کیے، یعنی کیا پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امام تھے، آپ نے دونوں رکعتیں ایک ہی اس پہ پڑھی، لیکن صحابہ کرام دو حصوں میں بٹ گئے، ہر حصے کو ایک ایک رکعت جماعت سے ملی اور ایک ایک رکعت انہوں نے خود پڑھی، اور یہ اس صورت میں ہو سکتا ہے کہ جب جنگ ہو نہ رہی ہو، پھر تو ایسی نماز پڑھی جا سکتی ہے، لیکن اگر جنگ ہو رہی ہو اور اس وقت حالات خطرناک ہوں تو پھر نماز نہیں پڑھنی چاہیے، اس وقت نماز چھوڑی بھی جا سکتی ہے، جیسا کہ جنگ خندق کے موقع پہ ہم دیکھتے ہیں. باب صلاۃ الخوف رجالا و رکبانا راجل قائم، خوف کی نماز پیدل اور سوار ہو کر، یعنی دونوں حالتوں میں پڑھی جا سکتی ہے، چلتے چلتے بھی اور اونٹوں یا گھوڑوں پہ بیٹھ کے بھی. راجل کا مطلب ہوتا ہے قائم، کھڑے ہو کر، پاؤں پر، رجل پاؤں کو کہتے ہیں. حدثنا سعید بن یحییٰ ابن سعید القرشی قال حدثنی ابی قال حدثنا ابن جریج عن موسی بن عقبہ عن نافع عن ابن عمر نحو من قول مجاہد اذا اختلطوا قیاما، جب مل جل جائیں کھڑے ہو کر، وزاد ابن عمر عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم وان کانوا اکثر من ذلك، اور اگر وہ اس سے زیادہ ہوں، یعنی کافر بہت زیادہ ہوں اور مسلمان جو ہیں وہ کم ہوں، اور صفیں بنانے کی مہلت نہ ہو، ظاہر ہے کہ اگر کم لوگ ہوں گے، آدھے آدھے ہوں گے، تو کیا ہوگا؟ دشمن کے مقابلے میں تھوڑے لوگ رہ جائیں گے، تو ایسی صورت میں کیا کرنا چاہیے، کس طرح نماز ادا کرنی چاہیے؟ سب کو چلتے چلتے ہی نماز پڑھ لینی چاہیے، اس میں پھر دو گروہوں میں نہیں بٹنا چاہیے، یعنی اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ صلاۃ الخوف جو ہے وہ کئی قسم پہ پڑھی جا سکتی ہے. فلیصلوا قیاما و رکبانا، تو انہیں چاہیے کہ وہ کھڑے اور سواری کے ساتھ نماز پڑھ لیں. باب یحرس بعضهم بعضا فی صلاۃ الخوف، خوف کی نماز میں حفاظت کرے ان میں سے باز باز کی. یحرس حیر سین کا مطلب ہوتا ہے چوکی داری کرنا، حارس اسی سے ہے. حدثنا حیوۃ بن شریح قال حدثنا محمد بن حرب عن الزبیدی عن الزہری عن عبید اللہ بن عبداللہ بن عتبتا عن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال قام النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقام الناس معہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے اور لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے، فکبر، تو آپ نے تکبیر کہی، وکبروا معہ، اور لوگوں نے بھی آپ کے ساتھ تکبیر کہی، ورکع ورکع اناس منہم، آپ نے رکوع کیا اور لوگوں نے آپ کے ساتھ رکوع کیا، ثم سجد وسجدوا معہ، پھر آپ نے سجدہ کیا اور لوگوں نے بھی آپ کے ساتھ سجدہ کیا، ثم قام للثانیہ، پھر آپ دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوئے، فقام الذین سجدوا معہ وحرسوا اخوانہم، تو جن لوگوں نے آپ کے ساتھ سجدہ کر لیا تھا، یعنی ایک رکعت پڑھ لی تھی، وہ کھڑے ہو گئے اور انہوں نے اپنے بھائیوں کی حفاظت کی، یعنی وہ نگرانی کرنے پہ کھڑے ہو گئے، واتت الطائفۃ الاخرى، اور دوسرا گروہ آ گیا، فرکعوا، انہوں نے رکوع کیا، وسجدوا معہ والناس کلہم فی صلاۃ، اور لوگوں نے آپ کے ساتھ سجدہ کیا اور سارے کے سارے لوگ جو تھے وہ نماز کی حالت میں تھے، ولکن یحرس بعضهم بعضا، لیکن ان میں سے بعض بعض کی نگرانی کر رہے تھے، یعنی نماز کی حالت میں ہی. باب الصلاۃ عند مناہزۃ الحصون، نماز مناہزہ، مناہزہ کا معنی چڑھنا، نہزہ کا مطلب ہوتا اٹھنا، چڑھائی، الحصون، قلعوں پر، یعنی قلعے جب فتح ہو رہے ہوں اور عین گھمسان کی جنگ ہو اور نتیجہ نکلنے ہی والا ہو،
اور نماز کا وقت جا رہا ہو تو کیا کرنا چاہیے؟ اس وقت پہلے قلعے فتح کر لینی چاہیے، نماز بعد میں پڑھ لینی چاہیے، ایسا نہ ہو کہ فتح شکست میں بدل جائے، مراد یہ ہے. ولقاء العدو، اور دشمن سے ملاقات کے وقت، کہ بالکل دشمن سامنے کھڑا ہے اور اس وقت اگر دشمن سے بچے گا نہیں انسان اور نماز شروع کر دے گا اور اس نے بولنا بھی نہیں اور اس نے ہتھیار بھی نہیں اٹھا کے مقابلہ کرنا، تو اس صورت میں اپنے آپ کو ختم کر دے گا، تو اس کی اجازت نہیں، پھر نماز چھوڑ دے گا اور اپنی حفاظت کرے گا. وقال الاوزاعی، اوزاعی نے کہا، ان کان تہیہ الفتح، کہ جب تیار ہو فتح، تہیہ مہیا ہو یعنی فتح ہونے ہی والی ہو، ولم یقدروا علی الصلاۃ، اور وہ نماز پر قدرت نہ پائیں یعنی نماز کا موقع ہی نہیں، مہلت ہی نہیں، صلوا ایماء، اشارے سے نماز پڑھ لیں، کل امرئ لنفسی، ہر شخص خود نماز اپنی پڑھ لینی، جماعت نہ کریں پھر. فَإِن لَّمْ يَقْدِرُوا عَلَى الْإِيمَاءِ، اور اگر اشارے پر بھی قدرت نہ رکھتے ہوں یعنی اشارے سے بھی نماز نہ پڑھ سکیں، اَخَّرُوا الصَّلَاةَ، تو نماز میں تاخیر کر دیں، حَتَّى يَنْكَشِفَ الْقِتَالُ، یہاں تک کہ ختم ہو جائے لڑائی، او یَأْمَنُوا، یا امن ہو جائے. فَيُصَلُّوا رَكَعَتَيْنِ، تو پھر دو رکعت نماز پڑھیں گے. فَإِن لَّمْ يَقْدِرُوا، پھر اگر نہ وہ قدرت پائیں، صلوا رکعتن و سجدتین، تو ایک رکعت پڑھیں گے اور دو سجدے. فإن لم یقدروا، پھر اگر نہ انہیں قدرت ہو، فلا یجزیہم التکبیر، اور نہ ان کو کافی ہو تکبیر. و یؤخرونها حتی یأمنوا، اور اس کو تاخیر کر لیں یہاں تک کہ امن ہو جائے، یعنی صرف پھر اللہ اکبر کہہ دینا کافی نہیں ہے، نماز پڑھنی ہوگی اور نماز پھر لیٹ کر کے پڑھ لیں، مراد یہ ہے. وبہ قال مکھول، مکھول کی بھی یہی رائے ہے. وقال انس، اور انس کہتے ہیں، حضرت عند مناهزة حصن تسترا، حضرت انس کہتے ہیں کہ میں حاضر تھا تستر کا قلعہ فتح کرنے کے موقع پر، قلعے پہ چڑھائی کے موقع پر. تستر ایک علاقے کا نام ہے، احواز کے شہروں میں سے ایک ہے. حضرت عمر کی خلافت میں 20 ہجری میں یہ شہر فتح ہوا تھا اور حضرت انس وہاں پر شریک تھے. وقت کیا تھا؟ اندہ ادا ات الفجر، فجر کا وقت تھا، صبح سویرے کا وقت تھا، نماز کا وقت تھا. وشتد اشتغال القتال، اور شدید ہو گیا لڑائی کا کارزار یا میدان جنگ جو تھا وہ شدت پکڑ گیا. فلم یقدروا علی الصلاۃ، تو آپ نے قدرت نہ پائی کس پر؟ نماز پر. کس نے؟ حضرت انس نے. فلم نصلی، ہم نے نماز نہ پڑھی، الا بعد ارتفاع النہار، مگر دن بلند ہونے کے بعد. یعنی کہتے ہیں کہ جو حضرت انس اور ان کے ساتھی تھے، لم یقدروا علی الصلاۃ، کوئی نماز نہ پڑھ سکا کیونکہ عین اس وقت قلعہ فتح ہو رہا تھا. فصلیناها، پھر ہم نے اس کو پڑھ لیا. کب؟ بعد ارتفاع النہار، دن چڑھنے کے بعد. ونحن مع ابی موسیٰ، اور ہم ابو موسیٰ اشعری کے ساتھ تھے. ففتح لنا، ہمیں فتح ہو گئی. وقال انس، انس کہتے ہیں، وما یسرنی، اور نہیں خوش کرتی مجھ کو، بتلک الصلاۃ، اس نماز کے عوض، الدنیا وما فیہا، دنیا اور جو کچھ اس میں ہے. یعنی ٹھیک ہے فتح تو ہو گئی، لیکن جو کچھ مجھے ملا وہ پا کر مجھے اتنی خوشی نہ ہوئی جتنی میں اگر اپنے وقت پہ نماز پڑھ لیتا تو مجھے خوشی ہوتی. یعنی وقت پر نماز پڑھنا جو ہے افضل ترین کاموں میں سے ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے فتح تو ہو گئی، لیکن اس نماز کے جانے کا مجھے بہت افسوس ہوا. ما یسرنی، نہ خوش کیا مجھ کو، بے بدلے، تلک الصلاۃ، اس نماز کے، الدنیا وما فی، نماز پر. کس نے؟ حضرت انس نے. فلم نصلی، ہم نے نماز نہ پڑھی، الا بعد ارتفاع النہار، مگر دن بلند ہونے کے بعد. یعنی کہتے ہیں کہ جو حضرت انس اور ان کے ساتھی تھے، لم یقدروا علی الصلاۃ، کوئی نماز نہ پڑھ سکا کیونکہ عین اس وقت قلعہ فتح ہو رہا تھا. فصلیناها، پھر ہم نے اس کو پڑھ لیا. کب؟ بعد ارتفاع النہار، دن چڑھنے کے بعد. ونحن مع ابی موسیٰ، اور ہم ابو موسیٰ اشعری کے ساتھ تھے. ففتح لنا، ہمیں فتح ہو گئی. وقال انس، انس کہتے ہیں، وما یسرنی، اور نہیں خوش کرتی مجھ کو، بتلک الصلاۃ، اس نماز کے عوض، الدنیا وما فیہا، دنیا اور جو کچھ اس میں ہے. یعنی ٹھیک ہے فتح تو ہو گئی، لیکن جو کچھ مجھے ملا وہ پا کر مجھے اتنی خوشی نہ ہوئی جتنی میں اگر اپنے وقت پہ نماز پڑھ لیتا تو مجھے خوشی ہوتی. یعنی وقت پر نماز پڑھنا جو ہے افضل ترین کاموں میں سے ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے فتح تو ہو گئی، لیکن اس نماز کے جانے کا مجھے بہت افسوس ہوا. ما یسرنی، نہ خوش کیا مجھ کو، بے بدلے، تلک الصلاۃ، اس نماز کے، الدنیا وما فیہا، دنیا اور جو کچھ اس کے اندر ہے اس نے. لیکن ہم دنیا کے چھوٹے چھوٹے کاموں کی وجہ سے اپنی نمازیں گنوائے چلے جاتے ہیں. ہر چیز امپورٹنٹ ہے، ایک نماز وہ سب سے آخری بات ہے. اور اس کے برعکس صحابہ کرام، نماز اہم ہے، بڑے بڑے ملک فتح کرنے سے بھی زیادہ خوشی کی بات ہے.
اس کا ہی نہیں مطلب بنتا کہ قلعہ فتح کر کے خوشی نہیں ہوئی. ظاہر ہے کہ وہ تو ایک خوشی ہوئی کہ جنگ جیتے مسلمان, وہ تو ایک نیچرل سی بات ہے, لیکن دوسری طرف اس نماز کے جانے کا بھی بڑا رنج تھا. یعنی اس سے ایک اور بات یہ پتہ چلتی کہ اگر بوجہ مجبوری بھی کبھی نماز چلی جائے تو اس پر انسان کو خوش نہیں ہونا چاہیے, پریشان ہی رہنا چاہیے. یعنی نماز کے وقت میں نماز سے بڑھ کر کوئی نیکی کا کام نہیں. اور اگر ایسی حالت آ جائے کہ انسان کے لیے چارہ ہی نہ ہو سوائے اس کے کہ وہ اس حالت سے نکلے, تو اس صورت میں اس مجبوری کے باوجود بھی اگر نماز چھٹ گئی تو پریشانی کا اظہار رہے اس کے دل میں. حدثنا یحیی حدثنا وکیع عن علی ابن المبارک عن یحیی ابن ابی کثیر عن ابی سلمہ عن جابر ابن عبداللہ قال جاء عمر یوم الخندق, حضرت عمر خندق کے روز آئے, فجعل یسب کفار قریش, تو وہ کفار قریش کو برا بھلا کہہ رہے تھے, ویقول اور کہہ رہے تھے, یا رسول اللہ ما صلیت العصر, میں نے عصر کی نماز نہیں پڑھی, حتی کادت الشمس ان تغیب, سورج غروب ہی ہونے والا تھا اس وقت میں نے پڑھی, فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم وانا واللہ ما صلیتها بعد, اور اللہ کی قسم میں نے بھی ابھی تک نہیں پڑھی. قال فنزل الى بطحانہ, تو جب جنگ سے فارغ ہوئے تو آپ وادی بطحان میں آئے, فتوضا, وضو کیا, وصلی العصر, عصر پڑھی, بعدما غابت الشمس, اس کے بعد کہ سورج غروب ہو گیا, ثم صلی المغرب بعدها, پھر اس کے بعد مغرب پڑھی. یعنی مغرب کا وقت بھی تقریباً جا چکا تھا جب یہ آپ کی اور حضرت عمر کی بات ہو رہی ہے, اس لیے جب آپ نے قضا پڑھنی چاہی تو ترتیب سے پڑھی, مراد یہ ہے. باب صلاۃ الطالب والمطلوب, طالب چاہنے والا, کس کا یہاں دشمن مراد ہے, والمطلوب یا جو خود وانٹڈ ہو, یعنی ایک انسان جو دشمن کا پیچھا کر رہا ہو یا دشمن اس کا پیچھا کر رہا ہو, تو وہ کیسے نماز پڑھے. راکبن, سوار ہو کر, و ایماءً, اور اشارہ کر کے, یعنی مثلا ایک شخص سواری پہ دوڑا چلا جا رہا ہے, دشمن اس کے پیچھے آ رہا ہے, نماز کا وقت جا رہا ہے, تو وہ کیا کرے, سواری پر ہی پڑھ لے نماز. اور دوسرا کیا کرے, اگر سواری روکنے کی گنجائش نہیں مثلا گھوڑے وغیرہ پہ ہے تو صورت میں اشاروں سے ہی نماز پڑھ لے, لیکن پڑھ لے. یا یہ ہے کہ ایک انسان دشمن کا پیچھا کر رہا ہے, دشمن کے پیچھے دوڑ رہا ہے, دشمن کو پکڑنا ہے, تو اس صورت میں بھی اگر موقع ہو تو سواری پہ یا اشاروں سے پڑھ جائے, کیونکہ وقت کی نماز تو وقت ہی کی ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں نا, ویلے دی نماز تو قویلے دیا ٹکرا, وہ ٹکرا اس لیے ہوتی ہے کہ انسان کی توجہ نہیں ہوتی اس نماز میں. وقال الولید ذکرت للاوزاعی, میں نے ذکر کیا اوزائی سے, صلاۃ شرحبیل ابن سمتی, شرحبیل بن سمت کی نماز کا, اصحابی اور اس کے ساتھیوں کی, علی ظہر الدابہ, جانور کی پشت پر, فقال کذلک الامر عندنا اذا تخوف, تو انہوں نے کیا جواب دیا کہ اسی طرح تھا ہم کو حکم نماز پڑھنے کا جب خوف کی حالت ہو. یعنی خوف اور مجبوری میں کس طرح نماز ادا ہو جائے گی, سواری پر اور اشاروں سے بھی. اذا تخوف الفوت, کہ جب فوت ہونے کا ڈر ہو کہ جگہ تک پہنچنے میں نماز چلی جائے گی, تو پھر سواری پر بیٹھ کے انسان پڑھ لے. عموماً لوگ پوچھتے ہیں اچھا گاڑی میں نماز پڑھ سکتے ہیں کہ نہیں, اگر ڈر ہو کہ جہاں گاڑی جا کے رکے گی وہاں نماز ہی چلی جائے گی. مثلاً ایک عام حالات ہوتے ہیں کہ کھلی سڑک ہے, آپ جا رہے ہیں, جہاں چاہیں گاڑی روک دیں, جہاں چاہیں آپ پڑھ لیں. بعض جگہ ایسی ہوتی ہیں کہ جہاں آپ عین سڑک پہ گاڑی نہیں روک سکتے, کہ آپ خدا نخواستہ غلط جگہ پہ روکیں گے پیچھے سے کوئی اور آ کے آپ کو مار دے گا, یا قانونی طور پر جرم ہوتا ہے وہاں گاڑی روکنا. مثلا بعض ویسٹرن کنٹریز ایسی ہوتی ہیں کہ جہاں پر آپ سڑک کے بیچ میں گاڑی نہیں روک سکتے, اور سڑکیں بھی اتنی لمبے لمبے پل ہیں اور اتنے لمبے لمبے کراسنگز ہیں کہ آپ کا وقت ہی چلا جائے. مثلا مغرب کی نماز ہے, چھوٹی سا وقت ہے, تو آپ کو پتا ہے کہ آپ گھر تک نہیں پہنچ سکیں گے, اتنی لمبی سڑک اور بیچ میں بھی نہیں روک سکتے, تو آپ کیا کریں, وہیں پڑھ لیں رستے میں. بعض اوقات آپ ایسی حالت میں ہوتے ہیں کہ گاڑی چلا نہیں سکتے, مثلا کراچی میں آپ دیکھیں کہ ایسے ایسے روڈ بلاک ہو جاتے ہیں یا اتنی ٹریفک جام ہو جاتی ہے کہ آپ باوجود تڑپنے اور کوشش کرنے کے اس ہجوم سے نکل کے ہی نہیں جا سکتے. اب عصر کا وقت ہے, آپ تو اپنے ٹائم پہ نکلے کہ میں اتنی وقت میں جا کے فلاں جگہ اطمینان سے نماز پڑھ لوں گا, وضو کر کے آپ چل پڑے, آگے ہے کہ ٹریفک جام ہے, ہلنے کا نام نہیں لے رہی, نماز ہے کہ جا رہی ہے, اب آپ پریشان ہیں کہ مسئلہ پتہ ہی نہیں کہ ہم کریں کیا. ایسی صورت میں آپ کیا کریں, سواری پر ہی نماز پڑھ لیں, اور اس میں یہ کہ کھڑی ہے اگر گاڑی تو دیکھ لیں اندازن کہ قبلہ کس طرف ہے, کوشش کریں تحری کریں, نہ ملے تو جدھر بھی آئے پھر منہ اس کو ادا کر لیں. کیوں, ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا, وقت کی پابندی کے ساتھ نماز فرض ہے. اور یہ جو صلاۃ الخوف میں پہلا درجہ وہ حدیث آئی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے تھے اور صحابہ میں سے ایک نے جماعت میں نماز پڑھی پھر دوسری نے, اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ جب کسی لشکر نے پڑاؤ ڈالا ہوا ہو اور ابھی گھمسان کی جنگ نہ ہو رہی ہو تو اس میں انتظار بھی ہوتا ہے نا. بعض اوقات آپ دیکھیں ایک دن گزر گیا, دو دن, تین دن, جنگ نہیں شروع ہوئی لیکن ہر وقت خوف کی حالت ہے, چوکنے یا مسلمان کے کسی وقت بھی حملہ ہو سکتا ہے. تو ایسی صورت میں کہ خوف تو ہے لیکن جنگ ہو نہیں رہی تو جماعت سے ہی پڑھنی چاہیے.
اس سے ایک تو نماز کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے اور دوسرا جماعت کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے کہ حت الوسع جماعت کا اہتمام جو ہے وہ کرنا چاہیے. لیکن اگر گمسام کی جنگ ہو رہی ہے تو جو بھی صورت میسر ہے, سواری پہ پڑھ سکتا ہے تو پڑھ لے, ٹینک چلا رہا ہے اور ساتھ ساتھ نماز پڑھ رہا ہے اور اسے پتہ ہے کہ ابھی آدھے گھنٹے کا فرق ہے اتنا مجھے چلانا پڑے گا, تو وہ نماز بیچ میں پڑھ لے. دوسرا یہ ہے کہ اگر ایسی پوزیشن میں ہے کہ اس کو موڑنا ہے یا آگے پیچھے اسے کرنا ہے تو ایسی صورت میں ساتھ ساتھ اشاروں کے نماز بھی پڑھتا جائے اور اپنا کام بھی کرتا جائے. اور یا پھر یہ ہے کیا اس کو پتہ ہے کہ میں ایک لمحے کے لیے غافل ہوا تو ساری فوج جو ہے پیچھے برباد ہو جائے گی, تو اس میں پھر کیا کرے, پوسٹ پون کر دے, پھر وقت کے گزرنے کے بعد نماز پڑھ لیں. تو یہ مختلف سہولتیں, ایک نہیں تو دوسرا, دوسرا نہیں تو تیسرا, کئی آپشنز دی گئی تاکہ ایک انسان کام کر جائے جیسے بھی ممکن ہو. تو اس سے نماز کی جو فرضیت اور اہمیت ہے اس پہ روشنی پڑتی ہے. واحتج الولید بقول نبی صلی اللہ علیہ وسلم لا یصلین احد العصر الا فی بنی قریظہ, اور احتجاج کیا, احتجاج کا مطلب دلیل لی ہے ولید نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول سے کہ لا یصلین احد العصر, کوئی نہ پڑھے تم میں سے عصر کی نماز الا فی بنی قریظہ مگر بنی قریظہ میں جا کر. یہ بنی قریظہ کیا تھے؟ بنی قریظہ مدینہ کے یہودی تھے جنہوں نے معاہدہ توڑا تھا, دغا بازی کی, مسلمانوں کا ساتھ دینے کی بجائے جنگ احزاب میں کس کا ساتھ دیا, آنے والے لشکروں کا ساتھ دیا. اب یہ ہوا کہ جب ابو سفیان واپس گیا جنگ سے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوری طور پر ان کے اوپر حملہ کیا کیونکہ انہوں نے عہد توڑا تھا, اور اتنا بھی مہلت نہ دی کہ نماز ہی پڑھ لیں. آپ نے فرمایا کہ چلو جاؤ, حملہ آور ہو جاؤ, اثر بھی نہ پڑھو جب تک بنو قریظہ میں نہ پہنچ جاؤ, یعنی وہاں پہنچ کے اثر پڑھو گی. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ نماز آپ نے تاخیر کروا دی, کس وجہ سے؟ ایک بڑی مصلحت کی خاطر, کہ اگر اب ان دشمنوں کو, ان دھوکہ بازوں کو چھوڑ دیا گیا تو یہ تو ہم نمازیں پڑھتے رہیں گے اور وہ آ کے پھر حملہ آور ہم پہ بھی شاید ہو جائیں. تو یہ کتنی نازک گھڑی تھی کہ اگر آپ یہ فوری ڈیسیژن نہ لیتے تو اس صورت میں مسلمانوں کو مزید نقصان ہو سکتا تھا. لہٰذا آپ نے کیا حکم دیا کہ فوری طور پہ چلو اور جا کے حملہ کرو بنی قریظہ پہ, انہیں مہلت نہ دو اور وہیں جا کے نماز ہوگی. اب اس کا تفصیل کیا اگلی حدیث میں ہمیں پتہ چلتی ہے. باب حدثنا عبداللہ ابن محمد ابن اسماء قال حدثنا جویریہ عن نافع عن ابن عمر قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لنا لما رجع من الاحزاب, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب جنگ احزاب سے لوٹے تو ہمیں حکم دیا, کیا فرمایا؟ لا یصلین احد العصر, نہ کوئی پڑھے عصر کی نماز, الا فی بنی قریظہ مگر بنو قریظہ میں پہنچ کے. فادرک بعضهم العصر فی الطریق, تو بعض لوگوں کو عصر کی نماز رستے میں ہی مل گئی, انہوں نے کہا کہ یہ تو جا رہی ہے, قضا ہو رہی ہے, ہم ادھر ہی پڑھ لیتے ہیں. فقال بعضهم لا نصلی, بعض نے کہا نہیں ہم تو نہیں پڑھیں گے, حتی ناتیہا, یہاں تک کہ بنو قریظہ میں پہنچ جائیں. وقال بعضهم بل نصلی, بعض نے کہا نہیں ہم تو پڑھیں گے. اختلاف ہو گیا. اب آپ دیکھیں کہ صحابہ کرام میں اختلاف ہوتا ہے. لم يرد منا ذلك, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے یہ نہیں چاہا تھا کہ ہم نماز ہی نہ پڑھیں اور اس طرح ڈیلے کر دیں. فذکر للنبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ذکر کی گئی کہ بعض نے رستے میں نماز پڑھ لی اور بعض نے وہاں جا کے پڑھی. فلم یعنف احد منہم, تو آپ نے کسی پر بھی سختی نہ کی کہ دونوں ہی ٹھیک ہے. اب اس میں کس چیز کا جواب ہے؟ ان لوگوں کی بات کا جواب ہے جو کہتے ہیں جی حق تو ایک ہی کے پاس ہو سکتا ہے نا, دو کے پاس کیسے ہے؟ نہیں, دو کے پاس بھی ہو سکتا ہے اگر وہ نیک نیتی کے ساتھ اجتہاد کر رہے ہیں, تو مجتہد کی جو غلطی ہے وہ بھی غلطی نہیں پھر شمار ہوتی, اس کو اس پہ بھی اجر ملتا ہے. لیکن اگر ہمیں پتا چل جائے کہ مجتہد غلطی پہ تھا تو ہمیں مکھی پہ مکھی نہیں مارنی چاہیے, پھر مجتہد کی غلطی کو پکڑے نہیں رکھنا چاہیے, غلطی والے مجتہد کو چھوڑ کر دوسرے مجتہد کی بات لے لینی چاہیے جس کے پاس زیادہ مضبوط دلیل ہو. اب اس میں یہ تھا کہ دو چیزیں تھیں, ایک تو یہ ہے کہ جن لوگوں نے رستے میں پڑھ لی انہوں نے کیا کہا, انہوں نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب یہ تھا کہ ہم جلدی نکل چلیں اور جلدی بنو قریظہ پہنچیں تاکہ اثر سے پہلے پہلے پہنچ جائیں, لیکن ہم باوجود کوشش کے نہیں پہنچ سکے تو ہم ابھی بڑھ رہے ہیں اثر. اور بعض نے کہا کہ نہیں, چونکہ آپ نے ہمیں منع کیا تھا کہ بنو قریظہ سے پہلے پڑھنی نہیں, اس لیے ہم تو نہیں پڑھیں گے. ایک نے ظاہر پہ عمل کر لیا, ایک نے تاویل کر کے عمل کر لیا, اور دونوں کا عمل آپ نے درست قرار دیا. تو اسی طرح ایک حدیث کو سمجھنے میں اگر اس قسم کی کوئی دو رائے آ جائیں, مثلا آپ دیکھیں کہ جیسے ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز میں ناف کے اوپر ہاتھ رکھا, اب بعض نے کیا کہا کہ جی اسی کے اوپر, اور بعض نے کیا کہا کہ اس سے اوپر. اب آپ دیکھیں دونوں ہی ٹھیک ہیں نا, اپنی اپنی جگہ, کس کو غلط کہیں گے آپ کہ اس کے اوپر؟ تو کچھ لوگ ذرا نیچے کر کے باندھتے ہیں, اور کچھ جو اوپر سے مطلب وہ جگہ چھوڑ کے اوپر لیتے ہیں تو وہ اوپر باندھ لیتے ہیں. تو اگر اس چیز کو بنیاد بنایا جائے تو دونوں اختلاف میں ہیں لیکن دونوں کی نماز صحیح ہے. تو بعض چیزیں عملی روایت سے سامنے, اور بعض علاقوں میں جیسے ایک صحابی گئے ہیں انہوں نے جا کے ایک چیز بتا دی ہے,
تو کچھ نے ان کو دیکھا، کچھ نے دیکھنے کا خیال نہیں کیا، اس کو ویسے ہی لے لیا جیسے کہا، تو وہ طریقے مختلف ہو گئے، پھر ایک سے ایک ایک بڑھتا چلا کہ ایک جگہ پہ ایک چیز پھیل گئی، دوسرے میں دوسری پھیل گئی، حالانکہ دونوں ہی اپنی اپنی جگہ صحیح کام کر رہے ہیں. تو اس میں ایک دوسرے پہ کفر اور فسق کے فتوے نہیں لگانے چاہیے، الا یہ کہ آپ کے پاس کوئی اور دلیل آ جائے کہ جو آپ کو کہے کہ ہاں آپ نے سینے پر باندھا، پھر تو آپ کریں گے اصرار کہ جو سینہ ہی مراد ہے. لیکن اگر سینے کا لفظ نہیں آیا اور صرف ناف کے اوپر والی بات ہے، تو اگر کسی نے اس کے اوپر یا ذرا یہاں اوپر رکھ لیا، پھر اسی طرح ہاتھ، تو ہاتھ سے مراد کچھ لوگوں نے یہ ہاتھ لیا، اور بعض لوگوں نے کہا کہ وہ آتا نا فغسلوا ایدیکم الی المرافق، کہ اپنے ہاتھوں کو کونیوں تک دھو. تو وہ بھی قرآن میں اس کی دلیل موجود ہے کہ قرآن میں ہاتھ دھونے کا جب ذکر آیا تو ہاتھ کو یہاں تک بیان کیا گیا، انہوں نے کہا کہ یہ سارا ہی ہاتھ ہے، اس لیے ہاتھ پر ہاتھ سے مراد یہ ساری جگہ ہے. تو اس طرح کی جو اجتہادی اختلاف ہے یا ایک بات کے سمجھنے میں نقطہ نظر کا فرق ہونا ہے، اس سے دین کے خلاف نہیں یہ بات پڑتی. دین میں وسعت ہے کہ جس کو جیسی سہولت ہو، جو بات جس طرح سمجھ آئی، اگر اس نے وہ صحیح سمجھ کے عمل کیا اس پر، تو اس پر بھی اسے اجر اور ثواب مل جائے گا. ہاں وہ ضدی اور ہٹ دھرم شخص کہ جس کو اصل بات پتہ چل رہی ہے، لیکن وہ صرف اپنی میں کو قربان نہیں کر سکتا اور کہتا ہے چونکہ میں اس پر رہا ہوں یا میرے آبا و اجداد اس پر ہیں، اس لیے مجھے تو یہی زیادہ اچھا لگتا ہے. تو اگر کوئی بات اس لیے ہمیں اچھی لگتی کہ ہمارے ماں باپ کی بات ہے، تو پھر وہ ایمان خلل میں ہے، کیونکہ ایمان تو اس وقت مکمل ہوگا کہ جب اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر